الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. عزیز طلبہ چیپٹر نمبر 9 یہ ہم پڑھنے جا رہے ہیں. اس میں ٹاپک ہے ہمارا حقوق العباد. حقوق العباد کا ٹاپک ہم پڑھیں گے. انسانی حقوق اور حسن سلوک سے متعلق خطبہ حجۃ الوداع کے اہم نکات. یہ عنوان ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے 10 ہجری تاریخ ہے 9 ذی الحج آپ نے حج فرمایا اور حج کے موقع پر آپ نے عظیم الشان خطبہ ارشاد فرمایا. یہ خطبہ کب دیا؟ 10 ہجری میں. تاریخ کیا تھی؟ 9 ذی الحج اور عرفہ کا دن تھا. عظیم الشان خطبہ ارشاد فرمایا جو کہ انسانی زندگی کے لیے ایک منشور زندگی ہے، ضابطہ حیات ہے. تو اس خطبے میں جو آپ نے باتیں ارشاد فرمائیں، آئیے اس کو پڑھتے ہیں. پیج 79، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا، لوگوں، اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ انسانوں، ہم نے تم سب کو ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا ہے اور تمہیں جماعتوں اور قبیلوں میں بانٹ دیا کہ تم الگ الگ پہچانے جا سکو. تم میں زیادہ عزت و کرامت والا اللہ کی نظر میں وہی ہے جو اللہ سے زیادہ ڈرنے والا ہے. چنانچہ اس آیت کی روشنی میں نہ کسی عربی کو اجمی پر کوئی فوقیت حاصل ہے اور نہ کسی اجمی کو عربی پر، نہ کالا گورے سے افضل ہے اور نہ گورا کالے سے. بزرگی اور فضیلت کا معیار صرف تقویٰ ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سورۃ الحجرات کی آیت تلاوت فرمائی اور اس کی روشنی میں آپ نے فرمایا کہ فضیلت اور بزرگی کا معیار تقویٰ ہے. آپ نے فرمایا گورا کالے سے افضل نہیں، کالا گورے سے افضل نہیں، عربی کو اجمی پر، اجمی کو عربی پر کوئی فضیلت حاصل نہیں. ہاں، فضیلت کا معیار کیا ہے؟ وہ صرف تقویٰ ہے. یہ شارٹ کوشچن بھی ہے. انسانی مساوات کے بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا؟ اس کے بعد آگے دیکھیں، آپ نے فرمایا لوگوں، تمہارا رب ایک ہے، سارے انسان آدم کی اولاد ہیں اور آدم کی حقیقت اس کے سوا کیا ہے کہ وہ مٹی سے بنائے گئے. آدم کی حقیقت کیا ہے؟ وہ مٹی سے بنائے گئے. اب فضیلت اور برتری کے سارے دعوے، خون و مال کے سارے مطالبے اور سارے انتقام میرے پیروں تلے روندے جا چکے ہیں. خون و مال اور برتری کے بارے میں، دعووں کے بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا ارشاد فرمایا اور اس سے پہلے آدم علیہ السلام کی حقیقت کیا بیان فرمائی؟ یہ شارٹ کوشچن بنتا ہوتا ہے. اس کے بعد دیکھیں آگے، قتل آمد اور قتل غیر آمد کے بارے میں آپ نے ارشاد فرمایا، قتل آمد کا قصاص لیا جائے گا. قتل آمد کا قصاص لیا جائے گا. قصاص کیا ہے؟ خون کے بدلے خون، جان کے بدلے جان. قتل آمد وہ قتل ہے جو جان بوجھ کر کیا جائے اور جو مارنے والا ہے اس کا ارادہ ہی دوسرے شخص کو مارنے کا ہوتا ہے، جان سے مارنے کا ہوتا ہے، اور اس میں ایسا ہتھیار استعمال کیا جاتا ہے جس سے عمومی طور پر موت واقع ہو جاتی ہے. تو قتل آمد کی صورت میں کیا ہے؟ قصاص ہے. اور قتل آمد کی وضاحت کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قتل غیر آمد وہ ہے کہ جس میں کوئی لاٹھی یا پتھر لگنے سے ہلاک ہو جائے. قتل غیر آمد کیا ہے؟ جس میں کوئی لاٹھی یا پتھر لگنے سے ہلاک ہو جائے. یعنی کوئی شخص کسی کو جان سے مارنے کا ارادہ نہیں رکھتا لیکن اس نے لاٹھی سے یا اس نے پتھر سے حملہ کیا اور نتیجتاً موت واقع ہو گئی، تو ایسا قتل، یہ قتل آمد نہیں ہوگا بلکہ قتل غیر آمد ہوگا. اس صورت میں 100 اونٹ دیت ہے، یعنی جو مارنے والا ہے وہ مرنے والے کے ورثا کو 100 اونٹ بطور تاوان جرمانہ عطا دے گا. یہ دیت ہے اس کی. تو قتل غیر آمد میں دیت ہے اور قتل آمد کے اندر قصاص ہے. جو اس سے زیادہ طلب کرے گا وہ زمانہ جاہلیت کے لوگوں میں سے ہوگا. تو قتل آمد اور قتل غیر آمد کسے کہتے ہیں، یہ سوال آتا ہوتا ہے. تو عزیز طلبہ، یہ تھا ہمارا آج کا سبق. آج کے سبق کے حوالے سے کوئی کویشچن ہو تو آپ واٹس ایپ کے ذریعے سے پوچھ سکتے ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم.